محمد وآل محمد صلى الله عليه وسلم. Hey.
سادات بربلا کی مصیبت کی رات تھی محشر کی صبح تھی کہ شہادت کی رات تھی بیٹوں سے اترا کے شفقت سے پالیو تم اپنے نانا جان کے گھر کو سنبھالیو شبیر پر بلا کوئی آئے تو ٹالیو دیکھو کڑی نگاہ بھی اس پر ڈالیو دیکھو کڑی نگاہ بھی اس پر نہ ڈالیو اس کا لحاظ چاہیے تم کو کہ خرد ہے تمہارا غلام
کے سید ابرار مر گئے لو جانشین احمد مختار مر گئے دین رسول پاک کے سردار مر گئے ماتم کرو قرار مر گئے ماتم کرو کے حیدر قرار مر گئے روئے جو بیبیاں تو بسر پیٹنے لگے عباس نر نے ہاتھوں سے سر پیٹنے ہاتھوں سے سر پیٹنے لگے یوں کر بیان کیجئے وہ حشر کا سبا بیٹے دھر تڑپتے تھے اس سمت بیٹیاں ہر سو کہیں بکا کہیں بکھرا کے بال زینب مضطر کا یہ بیان بکھرا کے بال زینب مضطر کا یہ بیان بابا خیر شب میں تہیا کدھر اے سیام میں عزم سفر کیا اے ہے مہے سیام میں عزم سفر کیا ایک عیسوی کی رات